أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. ماه ذي الحجة الحرام، حرمة ولا نهاية احترام وحرمة ولا يمتبرك مهينة ذو الحجة کا مهينہ، جس میں ہم اور آپ داخل ہو چکے ہیں. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں نہایت ہی عظمتوں اور رحمتوں اور برکتوں والا مہینہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سارے دن اور ساری راتیں یکساں برابر نہیں ہیں. بعض دنوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بعض دنوں پر فضیلت عطا فرما رکھی ہے، جس طرح سے بعض راتوں پر مولا تبارک و تعالیٰ نے فضیلت عطا فرمائی ہے. بالعموم عمومی طور پر جس طرح سے عام انسان بھی اس بات سے واقف ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شب قدر کو، شب برات کو جو فضیلتیں عطا فرمائی ہیں، تو یہ شب برات اور شب قدر کی یہ جو متبرک راتیں ہیں، یہ راتیں اور راتوں جیسی نہیں ہیں. اسی طرح رمضان مبارک کی آخری دہے کی جو راتیں ہیں، ان میں خصوصیت کے ساتھ جو طاق راتیں ہیں، وہ راتیں بھی ایسی ہیں کہ ان راتوں جیسی دیگر اور راتیں نہیں ہیں. وہ خصوصی شرف ان راتوں کو حاصل ہے. اسی طرح سے رمضان مبارک کے جو دن ہیں، رمضان کے متبرک مہینے کے دنوں کو جو فضیلت اور امتیاز اور جو شرف حاصل ہے، سال تمام کے دیگر اور دنوں کو وہ شرف، وہ خصوصیت، وہ بزرگی حاصل نہیں ہے. ایک عام انسان بھی اس بات سے، ایک عام مسلمان بھی واقف ہوتا ہے، لیکن جو ماہ ذی الحجۃ الحرام کی جو متبرک اور جو عظمتوں والے جو دن اور جو راتیں ہیں، اس سے عمومی طور پر مسلمان غافل رہتا ہے کہ ان کو جو فضیلت حاصل ہے اس سے وہ واقف نہیں. ماہ ذی الحجۃ الحرام کی متبرک راتوں اور دنوں کو جو فضیلت حاصل ہے اس سے وہ بے خبر ہے، ناواقف ہے. حقیقت حال یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ماہ ذی الحجۃ الحرام کی ابتدائی 10 راتوں کی قسم یاد فرمائی ہے، جسے ہم قسم کھانا کہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے
ماہ ذی الحرام کی، ذی الحج کے مہینے کی ابتدائی نظراتوں کی قسم یاد فرمائیے. سورۃ الفجر کی ابتدائی آیت کریمہ ہے، مولا تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا والفجر وليالي العشر، فجر کی قسم اور دس راتوں کی قسم ہے. یہ دس راتوں کی قسم جو اللہ رب العزت نے یاد فرمائی ہے، مفسرین کرام نے فرمایا کہ یہ دس راتیں ذی الحجہ کے مہینے کی ابتدائی دس راتیں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی قسم یاد فرمائی ہے. قسم جن چیزوں کی کھائی جاتی ہے، قسم اٹھائی جاتی ہے، دراصل وہ چیزیں اہمیت کے حامل، عظمت کے قابل، نہایت محترم، قابل احترام اور نہایت معظم و مکرم، عزت و احترام کے لائق جو چیزیں ہوتی ہیں انہی کی قسم اٹھائی جاتی ہے، انہی کی قسم کھائی جاتی ہے. بے وقار چیز کی قسم، چیزیں تو بے شمار پڑی ہیں، دن اور رات کے ساتھ تمام کے دن اور رات ہیں. دنیا میں بھی جو قسمیں اٹھائی جاتی ہیں کہ کوئی بے وقار چیز کی قسم کھانے کے لیے آپ کو آمادہ اور تیار نہیں کرتا، کسی بات پہ اگر قسم اٹھانے کے لیے آپ کو آمادہ اور تیار عقول فہام میں بھی اگر کوئی کرتا ہے یا خود اپنی جانب سے بھی انسان قسم اٹھاتا ہے، قسم کھاتا ہے، تو کسی بھی ایسی ویسی چیز، بے وقار بے حیثیت چیز کی قسم نہیں کھاتا. ماں کی قسم بولتا، باپ کی قسم بولتا، یا اپنی نزدیک محبوب ترین جو چیز ہوتی ہے بچوں کی قسم کھا کے بولتا ہوں، سامنے والے کو یقین دلانے کے لیے گرچہ کہ ایسی قسمیں کھانا لغو ہے، ممنوع ہے، منع ہے. قسم صرف اللہ رب العزت کی قسم کھائی جا سکتی ہے، اللہ کی قسم اٹھائی جا سکتی ہے، اس کے علاوہ دیگر قسمیں ممنوع ہیں. لیکن انسان عرف عام میں اپنے معاملات میں جو قسمیں اٹھاتا ہے، اس بات پر ہم غور کریں اہمیت کی اور عظمت کے لائق جو چیزیں ہوتی ہیں، یعنی محبوب ترین کوئی چیز ہوتی ہے ان کی قسم کھائی جاتی ہے. سامنے والا مطالبہ بھی کرتا ہے اگر ایسا ہے تو پھر تم اپنے ماں کی قسم کھا کے بولو، اس کو آمادہ اور تیار کرتا ہے. ایسے قرآن کی قسم کے تذکرے کرتے ہیں، مطالبہ کرتے ہیں، یا خود اپنے سے انسان اظہار کرتا ہے کہ قرآن کی قسم کھا کے بول رہا ہوں میں، یقین دلانے کے لیے سامنے والے کو عظمت ہے، عظمت والی چیز. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی قسموں کو یاد فرمایا ہے کلام پاک میں، تو وہی مناسبت ہے جو انسانوں کے درمیان میں جو معمول ہوتا ہے، عظمت والی چیز، قابل احترام چیز، محبوب ترین چیز کی قسم اللہ تبارک و تعالیٰ کلام پاک میں یاد فرماتا ہے. بہت ساری قسمیں کلام پاک میں موجود ہیں. لا اقسم بهذا البلد، لا اقسم بيوم القيامه، پھر واو قسمیہ کے ذریعے سے قسمیں بہت زیادہ موجود ہیں کلام پاک میں. واللیل ہے، والضحا ہے، اور اس طرح کی بہت ساری قسمیں موجود ہیں. چنانچہ ان آیات کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو قسمیں یاد فرمائی ہیں، ان قسموں، ان آیات کریمہ کی جو ابتدائی آیت کریمہ سورۃ الفجر کی آیت کریمہ، مولا تعالیٰ نے فجر
والفجر اور پھر ولیال عشر دس راتوں کی قسم, فجر کی قسم ہے اور دس راتوں کی قسم ہے. دس راتوں کی قسم وہ ماہ الحجہ کی ابتدائی دس رات ہے. یہ اتنی اہمیت اور عظمت کے دن ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو خصوصی فضل و کرم اور مولا تبارک و تعالیٰ کا عظیم احسان ہے ہم پر کہ رب تبارک و تعالیٰ پھر سے ہمیں ان متبرک ایام کو عطا فرمایا ہے. رمضان مبارک کی عظمت کو ہم سمجھتے ہیں اور رمضان مبارک کی عظمتوں والے مہینے کی آمد سے قبل اس کا وہ اہتمام بھی ہوتا ہے اور ماہ رمضان کی عظمتیں سمجھی اور سمجھائی جاتی ہیں. لیکن ماہ ذوالحجہ کی ان دس دنوں کی آمد سے پہلے بالعموم ایسا کچھ اہتمام نہیں ہوتا کہ ان دس دنوں کی عظمت اور اہمیت کو سمجھایا جائے. لوگ ناواقف, لوگ بے خبر ہیں ان دس دنوں کی عظمت و حرمت اور ان راتوں کی عظمت و حرمتوں کے متعلق. ائمہ سلف علماء کرام نے یہاں تک فرمایا, اللہ رب العزت نے ان دس راتوں کی قسمیں یاد فرمائی, قسم یاد فرمائی ہے, وَلَيَالِ عَاشِرِ دس راتوں کی قسم ہے مجھ کو. تو در حقیقت ماہ ذوالحجہ کے جو ابتدائی دس دن اور دس راتیں ہیں یہ دسوں دن رمضان مبارک کے دنوں سے زیادہ افضل بتایا گیا. اور اسی طرح ماہ ذوالحجہ کے جس عشرے سے ابتدائی دس دنوں سے ہم آپ گزر رہے ہیں, داخل ہو چکے ہیں, آج ماہ ذوالحجہ کی دوسری تاریخ, ان دنوں کی عظمت رمضان مبارک کے دنوں سے زیادہ بتائی گئی ہے. اور ان دس دنوں کی جو راتیں ہیں, ان دس ابتدائی راتوں کی قسم جن کی اللہ نے قسم یاد فرمائی ہے, وہ دس راتیں رمضان مبارک کی راتوں سے زیادہ افضل. اللہ اکبر, رمضان میں ہماری کتنی توجہ رہتی ہے عبادتوں کے اہتمام کی طرف, نیکیوں کو کمانے کی طرف, خوب نیکیاں کرنے کی طرف. بھئی رمضان کا مہینہ ہے, بے شمار لوگ رمضانی بن جاتے ہیں مسلمان ہونے کے ساتھ ساتھ رمضانی بن جاتے ہیں کہ رمضان میں وہ نیکیوں کا ان کا مشغلہ بن جاتا ہے کہ ماشاءاللہ بڑے خوب رمضانی نظر آتے ہیں. لیکن ماہ ذوالحجہ کے دن اور راتوں میں جو غفلت ہم سے ہوتی ہے کہ ہم حقیقتاً اس کی عظمت سے ناواقف ہیں. اللہ نے ان راتوں کی ابتدائی دس راتوں کی قسم یاد فرمائی, پہلی ذوالحجہ سے لے کر ذوالحجہ کی ابتدائی رات چاند رات کو پہلی رات ہو گئی. اسی طرح سے شب عید جو آتی ہے, عید الاضحیٰ کی شب, کیونکہ دسویں شب ہوتی ہے, وہ چاند رات تو بول نہیں سکتے, عید کی رات بولی. شب عید جو ہوتی ہے, عید کی رات جو ہوتی ہے, وہ رات ان دس راتوں کی دسویں رات اور آخری رات ہوتی ہے جن کی, جن راتوں کی قسم اللہ تبارک و تعالیٰ نے یاد فرمائی, وَلَيَالِ عَشْرٍ دس راتوں کی قسم ہے. فرمایا کہ یہ دس راتیں ماہ ذوالحجہ کی ابتدائی دس راتیں رمضان مبارک کی راتوں سے زیادہ افضل. یہاں تک فرمایا کہ رمضان مبارک کے آخری دہے کی بھی جو راتیں ہیں, جن راتوں میں ہم شب قدر کی جستجو اور تلاش کرتے ہیں, ان راتوں سے بھی زیادہ افضل ماہ ذوالحجہ کی ابتدائی دس راتیں ہیں جن راتوں کی قسم اللہ نے یاد فرمائی. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حدیث صحیح صحاح ستہ میں, حدیث تقریباً تمام صحاح ستہ کی کتابوں میں موجود ہے,
آقائے کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری دنیا کے سب سے بہترین دن خیر ایام الدنیا، دنیا کے سب سے بہترین دن دل حجہ کے ابتدائی 10 دن ہے. اللہ اکبر، دل حجہ کے ابتدائی جو 10 دن ہے مہینے کے، دل حج کے مہینے کے 10 دن، وہ دنیا کے سب سے بہترین دن فرما دیا گیا. اور پھر مزید آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ما من ایام، دنوں میں کوئی دن ایسا نہیں، سال تمام کے دنوں میں کوئی دن ایسا نہیں کہ جن دنوں میں نیکی اور عمل بندے کا کیا جانا، نیک عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہو، ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں سے زیادہ، کہ رب تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے کہ اس کی عبادت کی جائے ان دنوں میں. اور ان 10 دنوں میں عمل جو کیا جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ عمل سال تمام کے دیگر تمام دنوں سے زیادہ محبوب ترین ہے. تب یہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ ارشاد فرمایا کہ دل حج کے ابتدائی جو 10 دن ہے، ان 10 دنوں میں عمل کیا جانا اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسندیدہ ہے. جہاد کی فضیلت بکثرت بیان کی گئی، فضیلت جہاد صحابہ اکرام کے دل و دماغ میں اتنی تازہ تھی وہ فضیلت ہے کہ جہاد کے برابر کوئی عمل نہیں ہو سکتا. جہاد وہ اتنا محبوب ترین عمل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کا کہ اس کا مقابلہ کوئی عمل کر ہی نہیں سکتا. تو صحابہ اکرام کوئی اور تذکرہ کیے بغیر، کسی اور نیکی کا تذکرہ کیے بغیر جہاد کا تذکرہ کیے بغیر، جہاد یا رسول اللہ، یا رسول اللہ کیا جہاد کرنا، یعنی ان 10 دنوں کے علاوہ دنوں میں جو بندہ جہاد کرتا ہے، ان 10 دنوں میں جو عمل کیا جاتا ہے، جو نیکی کی جاتی ہے، کیا جہاد جو اور دنوں میں کیا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اس سے بھی زیادہ پسند ہے ان 10 دنوں میں نیکی کا عمل؟ بندہ جو نیکی کرتا ہے وہ اللہ کو اور دنوں میں جہاد کرنے سے بھی زیادہ پسندیدہ اور محبوب ترین ہے. صحابہ اکرام کے ذہن میں یہ سوال آیا اور کتنی فضیلتیں جہاد کے تعلق سے آئی ہیں، جہاد کا وہ معاملہ. جب انہوں نے یہ سوال ابھرا تو حضور کی بارگاہ میں سوال عرض کیا بلا جہاد یا رسول اللہ، اور دنوں میں جو جہاد کرتا ہے بندہ، کیا اس سے بھی زیادہ اللہ کو ان دنوں میں دیگر نیکیوں کا اور عمل کا کیا جانا پسند ہے؟ احب الى اللہ. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، اللہ اکبر، ہاں جہاد سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان 10 دنوں میں، ذی الحجہ کی ابتدائی 10 دنوں میں عمل کیا جانا، نیک عمل کیا جانا اللہ تعالیٰ کو جہاد سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے. الا یہ کہ جو بندہ اپنے مال اور اپنی جان کے ذریعے سے راہ خدا میں جہاد کرنے کے لیے نکلے اور اس کا مال بھی راہ خدا میں لٹ جائے اور وہ اپنی جان بھی اللہ کی راہ میں قربان کرے، سوائے اس جہاد کے کہ جن جہاد میں اس کا مال بھی کام آ گیا، اس کی جان بھی کام آ گئی، اس جہاد کے علاوہ دیگر جو جہاد ہوتا ہے، بندہ جہاد میں جاتا ہے، جہاد میں جا کر جہاد کرتا ہے اللہ کی راہ میں، اس کا مال نہ لٹانا، اس کی جان کا کوئی نقصان ہوا، جہاد کی فضیلت تو اس کو ضرور حاصل ہوگی، لیکن یہ جو عمل ہے اس جہاد سے زیادہ پسندیدہ عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کو ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں عمل کیا جانا اور نیک عمل کیا جانا اللہ کو زیادہ پسندیدہ. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مداومت والے اعمال جو
کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں پابندی کے ساتھ جن پر عمل فرمایا ہے ان میں ذی‌الحجۃ کی یہ 9 روز ہے, کیونکہ 10واں دن عید کا دن ہوتا ہے, عید الاضحیٰ, عید کے دن کا روزہ ممنوع ہے. تو یہ 9 روزے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مداومت والے اعمال میں ہیں. کیا کریم صلی اللہ علیہ وسلم پابندی سے ذی‌الحجۃ کے ابتدائی 9 دنوں کے روزوں کا اہتمام فرماتے تھے. یہ 10 دنوں کی عمل کی فضیلت ہے, نیک عمل کا کیا جاتا, فرائض کی پابندی, نمازوں کا اہتمام نیک عمل میں سب سے اہم ترین نیک عمل ہے. نمازوں کو کہ اپنے اوقات میں ادا کرنا نیک عمل میں نہایت پسندیدہ عمل ہے. باجماعت نمازوں کا اہتمام نہایت پسندیدہ اعمال میں سے نیک عمل. اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا, توبہ و استغفار کی کثرت اختیار کرنا, کثرت سے ذکر و اذکار کرنا نیک اعمال. خیرات و صدقات کا عمل, نیکیاں بے شمار نیکیاں ہوتی ہیں. نیکی کی دعوت دینا, لوگوں کو نیکی کی دعوت دینا اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک نہایت پسندیدہ اعمال میں سے. اعمال صالحہ نیکیوں کی کثرت, تو یہ ان دنوں میں عمل کیا جانا اللہ تبارک و تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسندیدہ ہے. دیگر اور دنوں میں عمل کیے جانے سے ان دنوں کے روزے کے تعلق سے آیا کہ ان 9 دن کے جو روزے ہیں, ایک ایک دن کا روزہ بندے کے نام اعمال میں, ایک ایک سال کے روزے کا ثواب لکھوا دیتا ہے. خصوصیت کے ساتھ عرفہ کے دن کے روزے کی فضیلت جو آئی ہے, عرفہ کے دن کا روزہ یعنی 9 ذی‌الحجۃ کا روزہ, عید سے عید الاضحیٰ کی ایک دن قبل والا روزہ, اس روزے کی فضیلت اللہ تبارک و تعالی اس ایک روزے کی بنا پر بندے کے پچھلے 1 سال کے گناہ معاف فرما دے. راتوں کے قیام کی فضیلت میں آیا کہ 10 راتوں کے قیام کی فضیلت وہ ہے بندے کو حاصل ہوتی ہے. ہر رات کا قیام ذی‌الحجۃ کی ابتدائی 10 راتوں کی قسم اللہ نے یاد فرمائی ہے. وَلَيَالٍ عَشْر, ان 10 راتوں کی فضیلت یہ کہ ہر رات کا قیام, ہر رات کی عبادت, شب قدر کی عبادت کا ثواب بندے کے نام اعمال میں لکھا دے. وہ عظمتوں والے یہ دن اور یہ راتیں, ان دنوں میں خوب نیکیوں کا اہتمام, خوب نیکیوں کا اہتمام. قرآن پاک سے ان دنوں کی اہمیت, ان راتوں کی عظمت ثابت ہے. احادیث صحیحہ سے ذی‌الحجۃ کے ابتدائی 10 دنوں اور راتوں کی اہمیت ثابت ہے. شب قدر رمضان مبارک کی آخری دہر میں بھی تاق راتوں میں سے کوئی ایک تاق رات ہوتی ہے, تلاش کرنے کا حکم ہے. اب جسے شب قدر مل جائے تو وہ شب قدر کی فضیلت اس کو حاصل ہوتی ہے. تو ذی‌الحجۃ کی یہ ابتدائی یہ 10 راتیں یہ تو متعین و مقرر ہے, آپ کو تلاش کرنے اور جستجو کرنے اور ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ذی‌الحجۃ کی ابتدائی 10 راتیں سال کی کن راتوں میں, کس مہینے میں آتی ہیں, وہ تو متعین و مقرر ہے. ذی‌الحجۃ کا جیسے ہی چاند نمودار ہو گیا, مہینے کا آغاز ہوا تو ذی‌الحجۃ کی ابتدائی شب میں گیا, متعین و مقرر ہے کہ اس رات کی فضیلت یہ کہ اس رات کی عبادت کا اہتمام
آپ کو شب قدر کی عبادت کا ثواب آپ کو دے رہا. کتنا بڑا مولا تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے ہم امت مصطفیٰ پر اپنے محبوب مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نالین پاک کی نسبت سے اللہ تعالیٰ نے اس امت کو کیا کیا سرفرازیاں اس امت پر فرمائی. اسی نسبت سے یہ سرفرازی ہوئی کہ ماہ ذوالحجہ کی عظمتوں والے دن اور یہ راتیں اللہ نے عطا فرمائی اور ان کی عظمت اور ان کی قدر و منزلت کو اللہ تعالیٰ نے اتنا بلند فرما دیا ہے اور بندوں کے لیے اتنی سہولت اور آسانی ہے کہ بندے نیک عمل کرتے ہیں ان دنوں میں اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسندیدہ عمل اللہ نے قرار دے دیا کہ ان دنوں میں عمل کیا جانا نیکی کا عمل کیا جانا نیک عمل کیا جانا اللہ رب العزت کو دیگر اور دنوں میں عمل کیے جانے اور نیکی کیے جانے سے بہت زیادہ پسند. تکبیرات کی کثرت اللہ کی کبریائی کی کثرت جو تکبیرات تشریف بھی آپ پڑھتے ہیں ایام تشریف ذوالحجہ کی 9 تاریخ سے 13 تاریخ تک یہ ایام تشریف ہیں جن میں تکبیرات تشریف ہم پڑھتے ہیں. ابتدائی ذوالحجہ کے ابتدا سے بھی آپ اور تکبیرات کی آپ کثرت اختیار کرتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ تکبیرات کی کثرت آپ اختیار کریں یہ اذکار میں سے ذکر و اذکار میں سے اللہ کی یاد اور اللہ کے ذکر میں سے بڑے پسندیدہ اذکار میں سے بعض آپ کا تکبیرات تشریح ہے جو ذوالحجہ کی 9 تاریخ کی فجر سے 13 تاریخ کے عصر تک ہر فرض نماز کے بعد میں یہ پڑھنا واجب ہے چاہے جماعت سے نماز پڑھے چاہے تنہا فرد نماز ادا کرے. یہ تکبیرات ذوالحجہ کے متبرک کے مہینے کے اذکار میں سے ان کی بھی کثرت آپ مکمل 9 دن کے روزے ان کا اہتمام اگر ہو نہیں پایا تو کم از کم عرفہ کا روزہ یوم عرفہ 9 ذوالحجہ کا روزہ آپ اس کا اہتمام کر لیں. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق پچھلے سال تمام کے گناہوں کی مغفرت کا سامان آپ کا ہو جاتا ہے. ان متبرک ایام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے اپنے لیے نہایت غنیمت جانے. یقیناً دن اتنے محبوب اور پسندیدہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ ہیں ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دن راتیں اتنی اہم اور پسندیدہ کہ اللہ نے راتوں کی قسم یاد فرمائی. دن اتنے زیادہ پسندیدہ کہ ان دنوں میں نیکی کیا جانا اللہ تبارک و تعالیٰ کو اور دنوں میں جہاد کرنے سے بھی زیادہ پسند اور زیادہ محبوب ترین ہے. تو کتنے محبوب ترین دن اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ تو رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں محبوبیت کا مقام پانے کی آرزو کس کی نہیں ہوتی کہ اللہ کا محبوب بننا کون نہیں چاہتا. تو یہ متبرک یہ جو 10 دن ہے ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دن اور 10 راتیں یہ بہت غنیمت ہے ان اللہ کے بندوں کے لیے جو بندے اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبوبیت کا مقام پانا چاہتے ہیں. اور ہر بندہ چاہتا ہے جس کے اندر بندگی کا سلیقہ موجود ہے جو صاحب فہم و فراست ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی محبوبیت کو حاصل کرے رب تبارک و تعالیٰ کی محبوبیت کا مقام پائے کہ اللہ کا محبوب بنے. پھر اس کے لیے لازم و ضروری ہے کہ وہ بہت کوشش کرے ان دنوں میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوب عبادت کی جائے خوب اعمال صالحہ کی کثرت اختیار کی جائے اللہ کے ذکر و اذکار توبہ و استغفار
آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں درود و سلام ان چیزوں کی کثرت اختیار کرے اور اپنے آپ کو گناہوں سے باز رکھے. یہ وہ متبرک دن ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ان دنوں میں بندے کا نیک عمل کرنا بہت زیادہ پسند ہے. تو بندہ پھر اس بات کا تحیہ کر لے کہ میں خصوصیت کے ساتھ ان دنوں میں اپنے مولا کی اطاعت و فرما برداری اور نیکیوں میں ہی اپنے اوقات کو گزاروں گا. تو ممکن ہے کہ ان 10 دنوں کی اس کی جستجو اور کوشش اور یہ نیک نیتی کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی اس کی ساری زندگی کو سعادت مندیوں والی زندگی، اطاعت و فرما برداری والی زندگی بنا دے گا. مولا تبارک و تعالی ہم تمام پر لطف و کرم فرمائے. ان متبرک ایام و لیالی دن و رات میں مولا تعالی اپنی رضا اور خوشنودی کے مطابق ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہی سید المرسلین وصلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین والحمدللہ رب العالمین. ایک اہم اعلان سماعت فرمائے. انشاءاللہ مستعان جیسا کہ آپ اور ہم جانتے ہیں ہم تمام کے محسن مسلم ہے قوم و ملت حضور خطیب الاسلام تاجر العلماء حضرت شاہ باب حسین فاروقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جن کے فیوز و برکات سے ہم تمام اور تمام اہل دکن نہ صرف بلکہ تمام اہلیان آندھرا پردیش خصوصیت کے ساتھ مستفید ہوئے، مستنیر ہوئے، استفادہ کیے، فیض حاصل کیے، نور پائے ہیں. حضرت کی بابرکت شخصیت بھی ماہ الحجہ کے انہی متبرک اور عظمتوں والے دنوں میں وصال فرمائی ہے. حضرت کا وصال الحجہ کی 7 تاریخ کو ہوا تھا، چنانچہ اسی مناسبت سے حضرت کا عرس مبارک 7 الحجہ کو ہوتا ہے. حضرت کی مزار شریف وادی رحمت عمر کالونی پہاڑی شریف مامڑ پلی میں واقع ہیں، درگاہ شریف کے احاطے میں جامعۃ الفاروقیہ اس کے احاطے میں حضرت کے عرس پاک کی تقریب منعقد ہوتی ہے. 7 الحجہ 30 اگست کو اس سال آ رہی ہے، چارشنبے کا دن آئندہ انشاءاللہ عصر کی نماز سے عرس شریف کی عرس مبارک کی تقاریب کا آغاز ہوا. ختم قرآن، قصیدہ برج شریف اور بعد نماز مغرب، تذکرہ خطیب الاسلام اور عظمت اولیاء کے عنوان پر جلسہ اور جامعۃ الفاروقیہ مدرسۃ القرآن الفاروقیہ اس کی جوش اس کی گویا ایک ونگ اور اس کی ایک شاخ ہے. حفظ قرآن کا جو مدرسہ ہے وہاں کے طلباء کا مدرسے کا سالانہ جلسہ بھی مقرر ہوتا ہے. عرس پاک کی اس تقریب کے ضمن میں آپ تمام حضرات سے میں خواہش و گزارش کروں گا کہ آپ تمام عرس پاک کی متبرک تقریب میں تقاریب میں بعد نماز عصر، بعد نماز مغرب اور عشاء کی نماز کے بعد میں صندل شریف اور چادر گل حضرت کی مزار پر پیش کی جائیں گے اور پھر تناول تبرک کا بھی اہتمام ہوتا ہے. آپ تمامی حضرات ضرور ضرور شرکت و استفادہ فرمائیں.